خط میں رسول مکی مدنی کونین میں تم سا کوئی نہیں واللہ کوئی نہیں، اے نور مجسم تیرے سوا محبوب خدا کا کوئی نہیں کوئی نہیں، اے ختم رسول اوصاف تو سب نے پائے ہیں پر حسن میں تجھ سا کوئی نہیں، اوصاف تو سب نے پائے ہیں پر حسن میں جیسا کوئی نہیں، پر حسن میں تو جیسا کوئی نہیں، پر حسن میں تو جیسا کوئی نہیں، آدم سے جناب عیسیٰ تک سرکار کے جیسا کوئی نہیں واللہ کوئی نہیں، اے ختم رسول مکی مدنی کونین میں تجھ سا کوئی نہیں کوئی نہیں، اے ختم رسول خیرات محمد سے پاک کس ناز سے کہتے ہیں مگتے، خیرات محمد سے پاک کس ناز سے کہتے ہیں مگتے، کس ناز سے کہتے ہیں مگتے، دکھیوں پہ کرم کرنے والا سرکار سے اچھا کوئی نہیں واللہ کوئی نہیں، اے ختم رسول مکی مدنی کونین میں تجھ سا کوئی نہیں کوئی نہیں۔